दोस्त की माँ। एक लड़का अपने दोस्त के घर रहने आता है। दोस्त शहर से बाहर चला जाता है, मगर उसकी माँ और वो एक ही छत तले रह जाते हैं। हर रोज बढ़ती गुर्बत एक नई कश्मकश में डाल देती है। एक दिन आंटी हद से ज्यादा गर्म। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जंग के एक पुराने मोहल्ले में एक हद से ज्यादा बावकार औरत रहती थी। सारा उसकी उम्र तकरीबन 42 बरस थी, मगर वक्त जैसे उसके चेहरे पर रुक गया था। उसकी आंखों में वो नरमी थी जो किसी के दिल के जख्मों पर मरहम बन जाए। उसके चाल में वो वकार था जो देखने वाले को थोड़ा सा झिझक दे। उसके बाल काले और घने थे, कभी कुल्ले रहते तो शाम की धुंधलके में हवा इन्हें नचाती रहती, और कभी वो इन्हें बांध लेती तो गर्दन के गिर्द एक अजनबी कशिश पैदा हो जाती। उसकी बातों में ऐसा सुकून था जो थके हुए दिलों को करार दे देता, मगर उसके अंदर एक खामोश तन्हाई बसी थी जिसका किसी को इल्म न था। उसका शोहर कई साल पहले बैरूनी मुल्क चला गया था और फिर कभी वापस न आया। लोग कहते थे उसने वहां दूसरी शादी कर ली, मगर सारा ने कभी किसी से शिकवा न किया। वो अपने बेटे हमजा के साथ उसी पुराने घर में रहती रही, घर को संवारती, लोगों की मदद करती, मगर रातों को उसके कमरे में खामोशी शोर मचाती। एक रोज हमजा शहर से अपना एक दोस्त लाया, अली खैर जंग के करीब गांव का सीधा साधा मगर बहुत एहसास लड़का था। वो तालीम के लिए शहर आया था, मगर कम वसाइल के बायस किसी दोस्त के घर ठहरने का ख्वाहिशमंद था। हमजा ने माँ से बात की और सारा ने अपनी आदत के मुताबिक नरमी से हाँ कह दी। अगले दिन अली उस घर में आ गया। जब उसने पहली बार सारा को देखा तो जैसे वक्त थम गया। उसके लिए सारा कोई आम औरत न थी, उसकी आंखों में एक कहानी थी, उसके लहजे में एक सैर। अली ने दिल ही दिल में सोचा कि इतनी वकार वाली औरत के चेहरे पर यह हल्की सी उदासी क्यों है। सारा ने भी उसके अंदाज में कुछ ऐसा पाया जो उसे बरसों बाद किसी के करीब महसूस करवाता था, एहतराम, खामोशी और एक अनजानी मोहब्बत। अगले दिनों में वो दोनों अक्सर किचन में, बरामदे में या लान में मिलते। सारा उसे चाय देती, वो शर्माते हुए शुक्रिया अदा करता और दोनों के दरमियान एक खामोश मुकालमा चलने लगा। अली को सारा के लहजे में माँ जैसी शफकत के साथ साथ एक औरत की नरमी भी महसूस होने लगी। वो घंटों उसके बोलने का इंतजार करता और जब वो मुस्कुराती तो उसके दिल के अंदर कुछ नरम सा पिघल जाता। सारा के लिए अली महज बेटे का दोस्त नहीं रहा था, वो उसके खाली दिनों में जिंदगी की एक नई किरण बन गया था। वो उससे बात करते हुए खुद को हल्का महसूस करती, जैसे बरसों का बोझ उतर गया हो। कभी वो उसके लिए चाय बनाकर लाती और अली बेदियानी में कह देता, आंटी आपके हाथों की खुशबू चाय में रह जाती है। सारा सिर्फ मुस्कुरा देती, मगर उसके दिल में एक तूफान उठता। उसे हैरत होती कि एक नौजवान लड़की की बातें क्यों दिल के अंदर तक उतर जाती है। दिन गुजरते गए, मौसम बदलता गया और उनके दरमियान फासला कम होने लगा। एक शाम बारिश होने लगी, बिजली चली गई। अली किताब पढ़ रहा था कि सारा ने मोमबत्ती जलाई। हल्की रोशनी में उसका चेहरा जैसे ख्वाब बन गया। अली ने पहली बार उसकी आंखों में बराह रास्त देखा। वहां तकन थी, मगर उस तकन के नीचे एक चमक थी जो बरसों से किसी इंतजार में थी। सारा ने नजरें झुका ली, मगर दिल की धड़कन बढ़ गई। उस रात दोनों अपने कमरों में जाकर सो न सके। अगले दिन सारा ने कोशिश की कि फासला रखे, मगर दिल मानता था कि अली का अदब, उसकी खामोशी, उसकी नरमी, सब कुछ उसे अपनी तरफ खींच रहा था। एक दिन हमजा शहर चला गया किसी काम से और घर में सिर्फ वो दोनों रह गए। दिन के वक्त खामोशी छा गई, मगर उस खामोशी में भी दिलों की धड़कन सुनाई देती थी। सारा बरामदे में बैठी थी, हवा उसके बालों से खेल रही थी और अली किताब हाथ में लिए सामने बैठा था, मगर पढ़ नहीं रहा था। उसकी निगाहें सारा पर ठहरी हुई थी। सारा ने महसूस किया, मगर वो कुछ ना बोली। चंद लम्हों बाद उसने कहा, अली तुम्हारे वालिदैन तुम्हें याद नहीं करते? अली ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, कभी कभी लगता है किसी माँ की कमी रह गई है, मगर अब लगता है वो कमी नहीं रही। सारा चौंक गई, मगर दिल के किसी कोने में एक अजीब सा सुकून उतर गया। वो उठी, चाय बनाई और जैसे ही कप उसके सामने रखा, अली ने कहा, आप थक जाती हैं सारा, कभी खुद के लिए भी जिएं। उस लम्हे दोनों की नजरें मिली और वक्त रुक गया। उसके दरमियान लफ्जों की जरूरत न रही। उस दिन के बाद वो दोनों ज्यादा बातें करने लगे, एक दूसरे की बातों में अपनी जिंदगी के टुकड़े ढूंढने लगे। सारा को एहसास हुआ कि वो फिर से जिंदा हो रही है और अली को लगा कि उसने पहली बार मोहब्बत देखी है, मगर दोनों जानते थे कि ये ताल्लुक वक्त के बरक्स है, दुनिया उसे कबूल नहीं करेगी। सारा ने कई रातें जाग कर गुजारी, खुद को समझाया कि ये गलत है, मगर दिल ने कहा कि ये मोहब्बत है, कोई गुनाह नहीं। अली ने भी अपने दिल को समझाया, मगर उसके बावजूद में वो खुशबू बस चुकी थी जिससे भागना मुमकिन न था। कुछ दिन बाद हमजा वापस आ गया और घर की फिजा बदल गई। सारा और अली दोनों खामोश हो गए, मगर उनकी आंखें बहुत कुछ कह रही थी। अली को एहसास था कि अब उसे जाना होगा। रुखसत के दिन सारा ने उसे कुरान का एक छोटा सा नुस्खा दिया और कहा, यह तुम्हें हमेशा सीधा रास्ता दिखाएगा। अली ने उसके हाथ को थामने की कोशिश न की, मगर आंखों से शुक्र अदा किया।
جب وہ دروازے سے نکلا تو بارش ہو رہی تھی اور سارا کی آنکھوں میں وہی نمی جو برسوں پہلے شوہر کے جانے پر آئی تھی، مگر آج کی نمی میں محبت کا اعتراف چھپا تھا۔ علی کئی برس بعد کامیاب ہو کر واپس آیا، مگر خیر جنگ کی وہ گلی، وہ گھر اور وہ عورت کہیں دور جا چکی تھی۔ لوگ کہتے ہیں سارا نے کسی یتیم خانے میں زندگی کے آخری سال گزارے۔ علی جب کبھی کسی محفل میں بیٹھتا، اس کے چہرے پر وہی سکون ہوتا جو صرف ایک پاک محبت دے سکتی ہے۔ سارا کے جانے کے بعد بھی اس کی موجودگی علی کے دل کے اندر رہی، جیسے کوئی دعا جو ختم نہ ہوتی۔ کئی برس گزر چکے تھے، مگر خیر جنگ کی وہ گلی، وہ پرانا گھر اور وہ چہرہ جس کے گرد علی کی دنیا گھومتی تھی، سب کچھ اس کے دل میں جوں کا توں باقی تھا۔ وقت گزرنے کے باوجود سارا کی یاد نے اس کے وجود میں ایک خاموش سرگوشی چھوڑ رکھی تھی، جیسے ہر دھڑکن کے ساتھ کوئی نام بولا جاتا ہو۔ علی اب شہر میں ایک کامیاب انجینئر بن چکا تھا، اپنے کام میں مگن رہتا، مگر دل کے اندر ایک ادھورا پن ہمیشہ جاگتا رہتا۔ وہ جتنا لوگوں کے درمیان رہنے کی کوشش کرتا، اتنے ہی تنہائی محسوس کرتا۔ اس کے مسکراہٹ کے پیچھے ایک ایسی اداسی چھپی تھی جو کسی کے سامنے ظاہر نہ ہوتی۔ ایک دن اچانک اسے خیر جنگ کے ایک پرانے جاننے والے کا فون آیا۔ اس نے بتایا کہ سارا کچھ برس پہلے اس دنیا سے جا چکی ہے اور اس کے چھوڑے ہوئے کچھ خطوط یتیم خانے میں محفوظ ہیں۔ علی نے وہ خبر سنی تو دل جیسے رک گیا۔ برسوں کی دبی ہوئی خاموشی ایک چیخ میں بدلنے لگی۔ اس نے اگلے ہی دن خیر جنگ کا سفر شروع کیا۔ گاڑی سڑک پر چلتی جا رہی تھی، مگر علی کے ذہن میں ماضی کے تمام مناظر فلم کی طرح چلنے لگے۔ وہ برآمدہ، وہ چائے کی خوشبو، وہ بارش کی شام، وہ موم بتی کی روشنی، سب کچھ۔ جب وہ خیر جنگ پہنچا تو شہر بدل چکا تھا، مگر ہوا میں اب بھی وہی مٹی کی خوشبو تھی۔ اس نے پرانے محلے میں قدم رکھا، مگر سارا کا گھر کسی اور کے قبضے میں تھا۔ دروازے پر لگے زنگ آلود تالا کو دیکھ کر دل میں عجیب سا خلا اترا۔ وہ آہستہ سے دیوار کو چھو کر بولا، یہی تو وہ دروازہ ہے جہاں اس نے آخری بار مجھے رخصت کیا تھا۔ اس کے آنسو چپکے سے نیچے گرنے لگے۔ اگلے دن وہ یتیم خانے گیا جہاں سارا نے اپنے آخری سال گزارے تھے۔ وہاں کی منتظمہ ایک ضعیف عورت تھی۔ اس نے علی کو دیکھا تو چونک گئی۔ کیا تم علی ہو؟ وہ اکثر تمہارا نام لیتی تھی۔ علی کا دل جیسے ایک لمحے تھم گیا۔ منتظمہ نے ایک پرانا ڈبہ نکالا جس میں کچھ خطوط، ایک قرآن پاک اور ایک پرانی تصویر رکھی تھی۔ علی کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے پہلا خط کھولا۔ علی، جب تم گئے تھے تو میں نے سمجھا کہ سب کچھ ختم ہو گیا، مگر تمہاری باتیں، تمہاری نگاہیں اور وہ احساس میرے ساتھ رہ گئے۔ میں نے خود کو عبادت میں الجھا لیا، مگر دل کا ایک کونا تمہارے نام رہا۔ میں نے گناہ نہیں چاہا، میں نے محبت چاہی، مگر محبت بھی کبھی کبھی گناہ بن جاتی ہے۔ اگر کبھی لوٹ کر آؤ تو یاد رکھنا میں نے تمہیں بدوا نہیں دی، میں نے تمہارے لیے دعا مانگی کہ تم کامیاب ہو جاؤ اور تمہارا دل پاک رہے۔ علی نے وہ الفاظ پڑھ کر خط کو سینے سے لگا لیا۔ اس کے آنسو اس پر گرنے لگے۔ وہ رات یتیم خانے کے آنگن میں گزری جہاں کبھی سارا بچوں کے ساتھ بیٹی ہوا کرتی تھی۔ اس نے بچوں کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھی اور دل میں سوچا کہ شاید سارا نے اپنی محبت کو انسانیت میں بدل دیا تھا۔ صبح ہوتی ہی وہ قرآن پاک کو چوم کر اپنے ساتھ لے آیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ سارا کے نام پر ایک سکول بنوائے گا تاکہ اس کی یاد محض ایک جذبہ نہیں، ایک روشنی بن جائے۔ مہینوں بعد جب اسکول کی بنیاد رکھی گئی تو اس دن آسمان پر ہلکی بارش شروع ہو گئی، بالکل ویسے جیسے برسوں پہلے ہوئی تھی۔ علی نے سر اٹھا کر بادلوں کی طرف دیکھا اور دھیرے سے کہا، سارا تم اب بھی یہیں ہو نا؟ ایک نرم ہوا کا جھونکا اس کے چہرے کو چھو کر گزرا، جیسے کوئی جواب دے گیا ہو۔ اس کے بعد سے علی نے شادی نہیں کی۔ وہ ہر دن اسکول کے بچوں کے درمیان وقت گزارتا اور ہر رات اس قرآن کو پڑھتا جو سارا نے دیا تھا۔ وہ کہتا، محبت اگر دل میں پاک رہے تو مرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتی، وہ دعا بن جاتی ہے۔ وقت گزرتا گیا، علی کے بال سفید ہونے لگے، مگر اس کی آنکھوں میں وہی روشنی باقی رہی۔ ایک دن وہ اسکول کے کمرے میں بیٹھا تھا کہ اچانک ایک چھوٹی بچی آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک پھول تھا۔ بولی، سر، یہ پھول امی نے کہا آپ کو دینا ہے۔ وہ کہتی ہے آپ سارا کی طرح ہیں، اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ علی مسکرا دیا، آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے دل میں کہا، شاید اب میں سمجھا ہوں کہ محبت فنا نہیں ہوتی، وہ نسلوں میں منتقل ہو جاتی ہے۔ اس رات جب وہ گھر واپس آیا، اس نے کھڑکی کے پاس جا کر وہی پرانی تصویر دیکھی جس میں سارا اور وہ ایک فریم میں تھے۔ اس نے دھیرے سے روشنی بجھا دی اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، سارا تم نے سکھا دیا کہ محبت عبادت ہے، گناہ نہیں۔ باہر بارش ہو رہی تھی، مگر اس کے چہرے پر سکون تھا، جیسے برسوں کے بعد دل کو قرار ملا ہو۔ آپ کے خیال میں علی اور سارا کی کہانی میں محبت واقعی پاک اور وفادار رہی، یا زندگی کے حالات نے انہیں مجبور کیا
آپ کیا کرتے اگر آپ علی یا سارہ کی جگہ ہوتے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید جذباتی، رومانی اور دل چھو لینے والی کہانیاں دیکھنے کو ملیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کے دوست بھی اس محبت بری کہانی کا حصہ بن سکیں۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔